ایک سوال یہ ہے جی کہ بے شمار خطابات کے دوران آپ نے شریعت محمدی اور شریعت احمدی کے بارے میں فرمایا ہے، تو آپ ذرا مزید تفصیل بیان کریں کہ یہ کن لوگوں کو ملتی ہے؟ شریعت محمدی، حضور پاک جسم مبارک کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی روح کا نام احمد تھا، آپ کا یہ جو سینٹر والا لطیفہ اخفا اس کا نام حامد تھا، آپ کے جو سر میں لطیفہ انا اس کا نام محمود تھا. آپ شریعت محمدی، آپ کے جسم نے جو کام کیے وہ شریعت محمدی ہے، آپ کی جو روح نے کام کیے وہ شریعت احمدی ہے. ایک دفعہ آپ جسم سمیت معراج پہ گئے، باقی جب آپ جاتے رہے تو روح کے ذریعے اوپر جاتے رہے نا، وہ شریعت احمدی ہے نا. آپ کی روح پہلے بھی نمازیں پڑھتی تھی، آپ کے آنے سے پہلے بھی، تب آپ نے کہا تھا کہ میں اس دنیا میں آنے سے پہلے بھی نبی تھا. آپ فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام کو منایا ہی نہیں گیا تھا، جسم تو بعد میں آیا تھا نا، وہ جو پہلے نبی تھے وہ جو کام کرتے رہے وہ شریعت احمدی تھی نا. وہ ابھی بھی آپ کی روح مبارک نماز پڑھاتی ہیں، وہ اس وقت تک سر نہیں اٹھاتے جب تک اللہ جواب نہ دے لبیک یا رسول. اگر تیری روح بھی اس قابل ہو جائے تو تجھے بھی وہ شریعت احمدی میسر ہو سکتی ہے.